वो अंधाधुंध भागती जा रही थी। उसे किसी न किसी तरह करके अपने भाई को रोकना था। उसके कदम डगमगाए जब उसने गोली की आवाज़ सुनी। उसे लगा जैसे सारी दुनिया रुक गई हो। गोली के चलते ही हर तरफ एक सुनाटा छा गया था। शानी, शानी, ये क्या कर दिया तुमने? अपने से कुछ दूर खड़े अपने भाई को देखते वो हल्का सा बड़बड़ाई। उसके कदम मन मन भारी होने लगे। काश वो थोड़ी सी जल्दी आ जाती तो ये सब कुछ रोक लेती, लेकिन जब कुछ नहीं बचता तो ज़िंदगी में सिर्फ पछतावे रह जाते हैं। और ये काश। शानी के हाथ में गन थी और उसके निशाने पर उसका दोस्त जरियाब वो नीचे गिरा। जब शानी हाथ में पिस्टल थामे अपने दोस्त के खून में लथपथ ज़मीन बोस होता देख रहा था। शानी, हुरैन ने ऊंची आवाज़ में अपने भाई को पुकारा जो अपने होशो हवास खो रहा था। बाइश तक पहुंचते उसने उसे पीछे किया। सामने ज़मीन पर गिरते जरबाब को दिखा जो उनके देखते ही देखते अपनी आंखें मीचता चला गया। दूर, बहुत दूर से गाड़ियां आती दिखाई दे रही थी। हुरैन को दिल को जैसे किसी ने मुट्ठी में दबोचा था। नहीं, शाजिल खान के लोग यहाँ नहीं पहुँचने चाहिए। उनके पहुँचने से पहले मुझे अपने भाई को निकालना होगा। उसने अपने भाई के हाथ से गन खींच ली जो अभी तक हवास बाख्ता होते दोस्त की जानिब देख रहा था। शानी, इधर देखो। मेरे भाई, मेरी तरफ देखो। तुम जाओ यहाँ से, जल्दी जाओ। उसे झंझोड़ती हुई होशो हवास में लाने की कोशिश कर रही थी, जबकि आंसू थे कि बहते ही चले जा रहे थे। आपी, जरबाब वो अभी तक हैरान और परेशान था। मेरी बात सुनो शानी, यहाँ से जाओ। अब की बार हुरैन ने चिल्लाते हुए कहा। आपी, मैंने नहीं मारा, मैंने इसे। वो नासमझी से बहन की जानिब देखने लगता, कुछ भी बोलने की कोशिश कर रहा था, जबकि हुरैन ने पलट कर देखा तो गाड़ियाँ मज़ीद नज़दीक आ रही थी। शानी, प्लीज़ जाओ यहाँ से, तुम्हें मेरी कसम, और पलट कर नहीं देखोगे। नहीं आपी, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊँगा। मैंने नहीं मारा इसको। शानी के लहजे में मजबूती थी। शानी, अगर तुम यहाँ से 1 मिनट के लिए अंदर नहीं गए तो इसी गन से अपनी जान ले लूँगी। हुरैन ने हाथ में पकड़ी गन को अपनी कनपट्टी पर रखा तो शानी तरफ कर रह गया। जाओ यहाँ से अब की बार वो चिल्लाई तो शानी को मजबूरन अपने कदम पीछे हटाने पड़े। वो एक दीवार के पीछे होता छुप गया। हुरैन ने गहरी सांस भरते गाड़ियों को देखा और पीछे पलटकर शानी के पास वहाँ से जाने का इत्मीनान करते। अब की बार वो चुपचाप खड़ी रही। तीनों गाड़ियाँ एक के बाद वहाँ आकर रुकी थी और उनमें से एक गाड़ी में से बिजली की रफ्तार से जितनी तेज़ी से शाजिल खान गाड़ी से बाहर निकला और तकरीबन भागते उन तक पहुँचा और अपने भाई को देखता नीचे झुका। उसका सर अपने सीने से लगा गया, लेकिन उसका सर ढलकता गया। शाजिल को लगा उसकी रूह फना हो गई है। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। जरियाब, आंखें खोलो। जरबाब उसे पागलों की तरह झंझोड़ रहा था। उसके सारे गार्ड उसके इर्द गिर्द घेरा डाले हुए खड़े थे। किसी की जुर्रत नहीं हो रही थी कि वो आगे बढ़कर कुछ कहता, जबकि वहीं हुरैन बिना पलके चुपकाए शाजिल को सहमी निगाहों से देख रही थी। वो क्या, शाजिल को कौन नहीं जानता था? सामने खड़ा ये सरदार बहुत जालिम था, जो भी नया नया सरदार बना था, लेकिन सरदार बनते उसने अपनी दहशत के झंडे गाड़ दिए थे और उसकी यही बात हुरैन को पसंद नहीं थी। इसी वजह से हमेशा से आंखों में आंखें डालकर बात करती थी कि अचानक तभी एक पल को हुरैन को उससे अपनी पहली मुलाकात याद आई। बहुत तेज़ बारिश बरस रही थी। उसे शाम में एकेडमी से क्लासेस लेकर गाँव वापस जाना था, मगर बारिश की वजह से वो लेट हो गई और जब वो देर हो गई वहाँ से निकली तो गलियाँ बिल्कुल सुनसान पड़ी थी और बारिश ने हर तरफ जल थल कर दी थी। तेज़ कदमों से चलते हुए वो साथ घबराई भी जा रही थी कि अचानक से एक गाड़ी बहुत तेज़ी से उसके पास से गुजरी और सड़क पर मौजूद कीचड़ उसके कपड़ों पर उछाला, यहाँ तक कि उसका चेहरा भी कीचड़ में लथपथ हो गया। इडियट, बदतमीज़ ना हो तो। हुरैन ने पास पड़ा पत्थर उठाकर उस गाड़ी को दे मारा। उस गाड़ी पर पत्थर लगने की आवाज़ बखूबी सुनाई दी। गाड़ी में बैठा शख्स गाड़ी रखवाकर फौरन बाहर निकला। गाड़ी की बैक शीशे को देखते वो गुस्से से उस लड़की की जाने पड़ा। अचानक से शाजिल खान को अपनी तरफ आता देख वो गुस्से से लाल बबूका हो गई। अपने चेहरे पर लगे कीचड़ को अपने दुपट्टे से साफ करने लगी कि उसी लम्हे शाजिल ने उसकी कलाई को सख्ती से दबोचा। क्या बकवास की है और पत्थर मारने की जुर्रत कैसे की तुमने? हुरैन ने उसकी जानिब देखते हुए फिर अपनी कलाई की तरफ देखा जो कि उसकी सख्त गिरफ्त में थी। हो कौन तुम्हें? तुम मालूम नहीं है कि मैं कौन हूँ, वरना जुर्रत न करती गाड़ी पे पत्थर मारने की। उसने झटके से उसे बाजू से खींचकर करीब किया
تو وہ लड़खड़ा गई, मुझे पागल इंसान, छोड़ो मुझे। उसके मुंह में आया वो उससे बोल दिया, जबकि उसके अल्फाज पर शाजिल खान को सख्त गुस्सा आया। तुम पागल किसको कह रही हो? अब की बार उसकी कलाइयाँ सख्ती से मरोड़ते उसकी कमर पर लगाया और उसकी चीख बुलंद हुई। उसकी आंखों में आंसू बहने लगे। उसने इतनी सख्ती से उसकी कलाई को दबोचा हुआ था कि वो अपनी जगह से हिल भी नहीं पा रही थी। अपनी ज़ुबान को लगाम दो लड़की, नहीं तो काट कर कुत्तों को खिला दूंगा, और आइंदा कभी मेरे रास्ते में आने की जुर्रत मत करना, वरना तुम्हारी जान अपने हाथों से लूँगा। और फिर झटके से उसकी कलाई को छोड़ा तो उसी लम्हे वो कीचड़ में जा गिरी। हूरन ने पलटकर जख्मी निगाहों से देखा, फिर खुद को, हालत को और कलाइयों में उठती दर्द को ज़ब्त करती बर्दाश्त कर लिया, लेकिन इस बार खामोश रही। वो तो शुक्र था कि इस वक्त वहाँ पर लोग नहीं थे, वरना कितनी शर्मिंदगी होती। उसकी ज़ख्मी नज़रों को देखते शाजिल खान के दिल को अजीब सा एहसास जगा, लेकिन अगले लम्हे वो इस एहसास को झटकता आंखों पे चश्मा लगाए अपनी गाड़ी की जाने पड़ गया और गाड़ी को वहाँ से आगे बढ़ाने का हुक्म दिया। वो बामुश्किल अपनी आंसू जब्त करते हुए उठी थी। हूरे, ये क्या बच्चे? घर पहुँची तो माँ ने देखा और हैरानी से सवाल किया। मैं बाद में बात करती हूँ। वो माँ की नज़रों से ओझल होती अपने कमरे में जा घुसी, कपड़े बदले और चेहरे पर पानी डालते गहरा सांस पड़ गई। अचानक से हुरैन माजी से हाल में आई। उसे नहीं पता था ये किसने किया, वो कब उसे वहाँ लेकर आया। इस वक्त वो एक कमरे में मौजूद थी। उसके हाथ में अब भी गन थामी थी। वो बिल्कुल खामोश थी। दीवार के साथ एक जगह वो स्टिल खड़ी थी। उससे कोई सवाल नहीं किया गया, लेकिन आने वाले लम्हों में वो अपनी सज़ा का तयन कर रही थी। यकीनन वो मौत से कम नहीं होने वाली थी। शानी, बेख्तियार उसकी ज़ुबान पर अपने भाई का नाम आया। बस अब तुम कोई गड़बड़ न कर देना, वरना माँ तो जीते जी मर जाएगी। उसके दिल में ठेस सी उठ रही थी। इस वक्त खान हवेली में कहराम बरपा था। ख़ानदान के जवान बेटे की मौत हुई थी। हंसता मुस्कुराता जिंदगी से भरपूर ज़रबाब खान इस वक्त मौत की नींद सोया हुआ था। खानम का रो रो कर बुरा हाल चुका था। जवान बेटे की मैयत सेहन के बीचों बीच बिछी हुई थी। हर आंख अश्कबार थी। 18 साल जवान लड़का, माँ की आंखों का तारा, अपने लाला की जान ये दुनिया छोड़कर जा चुका था। शाजिल खान, मेरा बच्चा वापस ला दे, नहीं तो मैं मर जाऊंगी। मुझे मेरा ज़रबाब वापस ला दो। खानम ने रोते हुए शाजिल को झंझोड़ दिया। वो एकदम से सख्ते से बाहर आया। उसके कपड़े, उसके हाथों पर अभी तक खून था। बेटा, जनाजा ले जाने का वक्त हो गया है। उसके मामू ने शाजिल के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा। तो एक नज़र बाई को देखकर तरफ सा गया। उसकी आंखों के कोशे नम होने लगे। लाला, मैंने कहा ना, मुझे स्पोर्ट्स कार चाहिए, तो बस मुझे चाहिए, वरना ज़रबाब कितनी बार कहा है मुझे धमकी मत दिया करो। शाजिल ने उसे घूड़ी से नवाजा। आप इतना सख्ती से बात करेंगे? छोटा सा बच्चा तो जान से ही जाएगा ना, उसने मुंह बनाते हुए कहा। ठीक है, मिल जाएगी। और कुछ? कल ही तो उसने अपनी जान से प्यारे भाई को ही ख्वाहिश पूरी की थी, और आज वो जान से चला गया। कर्ब था, दर्द था, मलाल था जो पास था, और अब वो जा चुका था। कलमा शहादत की आवाज़ पर जनाजा उठाया गया। खानम के आंसू ही नहीं थम रहे थे। शाजिल, मेरा बच्चा मुझे वापस ला दो। वो रोते हुए आपे से बाहर हो रही थी। उन्हें संभालना बहुत मुश्किल हो गया था। फूफा जरीना ने आगे बढ़ते उन्हें संभाला, उन्हें हौसला देती अंदर ले गई। शानी अचानक घर दाखिल हुआ तो उसकी हालत देखते उसकी मोरे घबरा गई। शानी, क्या हुआ है? वो चुप रहा। शानी, बच्चे कुछ तो बताओ। हूर की तरफ तुम्हारे पीछे गई थी ना? नहीं अम्मा, हूर अभी मेरे साथ नहीं थी, वो बाद में आई। अम्मा, लेकिन मैंने कुछ नहीं किया। वो माँ की गोद में सर रखे माँ को सफाइयाँ दे रहा था, जबकि आंसू भल भल के बाहर निकल रहे थे। किसको मार दिया? किसकी बात कर रहा है तू? क्या हुआ, कुछ तो बता। अम्मा, मैंने उसे नहीं मारा। मुझे नहीं पता वो कैसे मर गया। वो मेरा दोस्त है, मैं उसे क्यों मारूंगा अम्मा? मैंने नहीं मारा। वो माँ के गले लगे बलक बलक कर रो दिया। रकिया बेगम का दिल खोलने लगा। अल्लाह का वास्ता शानी, मैं तेरी बहन का पूछ रही हूँ, वो कहाँ है? और तू आगे मुझे क्या क्या बोले जा रहा है? वो दिल पर हाथ रख के पूछने लगी। अम्मा, आप ही को भी ये लगता है कि मैंने उसे मारा है, लेकिन मैं कसम खाता हूँ मैंने नहीं मारा। वो माँ के हाथ पकड़े हुए बोला था और तरफ तरफ कर बोल रहा था। क्या कह रहा है शानी? मेरे दिल को कुछ और लिखा जाएगा। ठीक ठीक बता, क्या बात है? अम्मा, वो ज़रबाब मर गया। उसने बलाखिर माँ के सामने बोल ही दिया।
तो रकिया बेगम पर दिल पर हाथ पड़ा। क्या कह रहा है तू? क्या हुआ उसे? कैसे मर गया वो? ज़रबाब को बहुत अच्छी तरीके से जानती थी। दोनों में बहुत गहरी दोस्ती थी कि दोनों की दोस्ती कभी अमीर और गरीबी के असरअंदाज नहीं हुई थी। वो बहुत अच्छा और सुलझा हुआ बच्चा था और उनके घर तक आता था। यहाँ तक कि रकिया बेगम ने खुद अपने हाथों से उसे निवाले बना बना कर खिलाए हुए थे। मुझे नहीं पता अम्मा कि वो कैसे मर गया, लेकिन वो मर गया। खुदा का वास्ता शानी ऐसे मत बोल। ज़रबाब को कैसे कुछ हो सकता है? वो तो मेरा बच्चा था। ज़रबाब की मौत की खबर सुन उनके आंसू बहने लगे। अम्मा मैं सच कह रहा हूँ, मेरा यकीन करो। मैंने नहीं मारा उसे, मुझे नहीं पता उसे गोली कैसे लगी। मेरी गन उसने बात काटी। तेरे पास गन कहाँ से आई? मेरी नहीं थी, वो ज़रबाब लेकर आया था। मुझे नहीं पता अम्मा वो कहाँ से आई, बस एक गोली चली और वो सब ख़त्म। माँ ज़रबाब ख़त्म, हमारी दोस्ती ख़त्म माँ, सब ख़त्म हो गया माँ, मैं मर रहा हूँ। वो बलक बलक कर रो रहा था। और हुरैन, मेरे बच्चे किधर है? शानी बताओ मुझे, उन्होंने कांपते हुए लहजे में पूछा। इस दौरान बाहर का दरवाज़ा ज़ोर ज़ोर से बजने लगा। माँ वो आ गए हैं मुझे लेने, वो आ गए हैं, वो मुझे मार डालेंगे। वो रोते हुए माँ से कह रहा था कि कच्चे घर का कच्चा दरवाज़ा टूट गया और अंदर आने वाले अंदर आ गए। ज़रा सा खटका भी होता तो वो चौंक जाती थी। नहीं जानती थी कि इसे वहाँ पर बंद हुए कितना वक्त गुजर चुका था, शायद एक दिन, एक रात, या शायद उससे भी ज़्यादा। लेकिन अब तक वहीं दीवार के साथ टेक लगाकर वो खड़ी थी। गन अब भी उसके हाथ में थी। अंधेरे कमरे में रोशनी का गुजर तक ना था, लेकिन अब अंधेरे में भी उसकी आंखों ने कुछ कुछ देखना शुरू कर दिया था। वो इतना तंग और तारीक का स्टोर रूम था जहाँ पर लकड़ी का कुछ सामान पड़ा हुआ था। एक के बाद एक लम्हा उसके अंदर अजियत बनकर तोड़ रहा था। एक तलवार थी जो उसे अपने असर पर लटकती हुई नजर आ रही थी। एक दिल क्या उसकी गन से अपने आप को ही मार डाले, जाने वो सरदार उसे क्या सजा दे। लेकिन फिर हराम की मौत मरना कबूल ना किया और दिल ने कहा कि हर जुल्म सह लेना, हराम की मौत ना मरना। अचानक से उसे बाहर से खटके की आवाज़ सुनाई दी। हुरन एकदम चौंकना होकर खड़ी होगी। पूरा जिस्म पसीने से शराबूर होने लगा। पहाड़ी कदमों की चाप सुनते ही वो दरकते दिल से दरवाजे की जाने देखा। पसीना कनपट्टी से गिरते हुए कानों के पीछे उसके गले में बह रहा था। अचानक से दरवाज़ा खुला और एकदम से तेज़ रोशनी अंदर दाखिल हुई। ज़रबाब को कब्रिस्तान में दफनाने के बाद वो घर नहीं आया था, बल्कि वहीं कब्र पर बैठा रहा। कुछ देर बैठा रहा और उसे खुद भी अंदाज़ा नहीं था कि बारिश थी कि वो खूब जोरों शोर से बरस रही थी। शाजिल की आंखों के आंसू का बरम रखे हुए थी। सरदार खान उठे, हवेली वापस चले, मोरे आपका इंतज़ार कर रही होंगी। ज़रबाब तो नहीं रहा, लेकिन आप अपना चेहरा दिखाएं ताकि उन्हें सुकून हो। उसके मामू ने धीरे से उसके पास आ देखा, जबकि सभी गार्ड उसके गिर्द फैले हुए थे। लेकिन वो खामोश सा अपने भाई की कब्र पर बैठा आंसू बहा रहा था कि इतने में फरजाद मामू शाजिल के ख़ास आदमी को इशारा किया, जो ना सिर्फ उसका दोस्त था बल्कि उसके लिए अपनी जान भी देने वाला उसका वफादार अरबाज खान था। उसके पास घुटनों के बल बैठा। खान जी उठे चले, बहुत देर हो गई है। इस वक्त अरबाज खान खुद भी बहुत दुखी था। ज़रबाब को उसने अपने छोटे भाइयों की तरह रखा हुआ था और आज वो मनो मिट्टी तले दफन हो गया था। अरबाज वो लड़की कहाँ है? वो सर्द और बर्फीले लहजे में पूछने लगा। वो अरबाज को चौंकना कर गया। खान जी डेरे के तय खाने में बंद किया हुआ है, आप हुक्म करें सीधा मौत के घाट उतार दूंगा, उसने नफरत बड़े अंदाज में कहा। तो शाजिल उसी वक्त अपनी जगह से उठा। वो मुकम्मल भीग चुका था। इरकहक की नज़र उसने अरबाज पर डाली। जितना पूछा जाए उतना जवाब दो। उसने मेरे इकलौते लाडले भाई को मारा है, तो तुम्हें लगता है मैं उसे इतनी आसान मौत दूंगा? अपने भाई के कातिल की मौत इतनी आसान बना दूंगा कि वो मरते हुए और सिसकने लगे। ये वादा है मेरा कि वो एक अलविदाई नज़र अपने भाई की कब्र पर डालता हुआ लंबे लंबे टाक भरता कब्रिस्तान से बाहर निकल गया। सभी उसके पीछे उसको कवर करते हुए भागने वाले अंदाज में निकलते। सवात के इलाके के सब कबीलों का वो सरदार था। शाजिल खान युज़ासवाई, यूनानी देवताओं जैसा हुसन। वो एक जालिम जाबिर सरदार था, लेकिन सिर्फ जालिम लोगों के लिए। फैसला करता तो डंके की चोट पर। और आज उसके सगे भाई का मामला था, उसकी जान का, जिसे कत्ल किया गया गोली मार के। ऐसे हालात में सरदार शाजिल खान यूसुफज़ई चुप बैठने वालों में से नहीं था। एकदम से हुरन के अंदर न जाने कहाँ से हिम्मत आई कि उसने गन का रुख दरवाजे की जानिब कर दिया।
आने वाले को वो पहचान गई थी। अपनी जगह स्टिल खड़ी उसकी सहमी नज़रें उस वक़्त लाल हुई थी। उसने 1 मिनट भी अपनी पलकें नहीं झपकी थी। उसकी आंखों में अजीब सी कशिश थी। शाहज़िल खान ने अंदर आते बिना पलकें चिपकाए उसे देखता। अपनी काली आंखें उसकी सुनहरी आंखों में पिवस्त की, जबकि हुरैन के हाथ मुसलसल कांप रहे थे। वो कदम ब कदम चलता उसके करीब होता चला गया, जबकि वो पीछे होती दीवार के कोने में जा समाई। दूर रहो मुझसे सरदार, वरना जान से मार दूंगी तुम्हें, जैसे तुम्हारे भाई को मारा। वो बोलते हुए शायद खुद को बावर करवा रही थी कि उसने इल्ज़ाम अपने सर लेना है। ओके चलाओ। गोली शाहज़िल खान सीने पर हाथ बांधे, दांत पर दांत जमाए, बिल्कुल उसके मुकाबिल खड़े उसकी गन का रुख अपने दिल के मुकाम पर रख गया। चिल्लाओ चलाओ फिर से। वही सर्द बर्फीला लहजा कि हुरन का पूरा जिस्म कांपने लगा। चलाओ गोली। अब के बार वो इतनी ऊंची आवाज़ में दहाड़ा के कपकपाते हाथों से हुरन ने ट्रिगर पर उंगली का दबाव बढ़ा दिया कि उसे अंदाज़ा भी ना हो सका कि गोली ना चली। हुरन की सांसें गहरी हुई, आंखें खोली। उसने गन को देखा तो सामने खड़े शख्स को। अगले ही पल शाज़िल ने उसके हाथ से गन खींच ली। वो अभी भी गहरे गहरे सांस भर रही थी, मुकाबिल बिल्कुल जिंदा सलामत खड़ा था। उसने गोली तो चलाई थी। वो अपने खाली हाथों को देखने लगी, फिर सहम कर शाज़िल को, जो गन का लॉक खोल रहा था। गोली चलाने से पहले गन का लॉक खोलते हैं, वो बिना पलके चिपकाए उसे देखते हुए कह रहा था, और ऐसे चिल्लाते हैं गोली। देखते देखते शाज़िल ने सारी की सारी गोलियां अपने दाएं तरफ दीवार पर चलाई। पूरी तरह चीखते वो अपने कानों पर हाथ रखे वो सीधा शाज़िल की सीने में जा समाई। ये सब गैर अरादी फाल था और बुरी तरह डरने लगी थी। उसके सीने से लगी वो चीख रही थी। शाज़िल ने उसे कलाई से थामे बुरी तरह पीछे धकेला और अगले ही पल बालों से थामे उसका चेहरा अपने मुकाबिल किया। बताओ मुझे, कहाँ है तुम्हारा भाई? उसके सवाल पर हुरन के होश ठिकाने लगे। मैंने चलाई थी गोली। मेरे भाई को क्यों पूछ रहे हो? उसने कांपते हुए लहजे में कहा। अगर तुम बता दोगी तो यकीन मानो उसकी मौत को बहुत आसान बना दूंगा, वरना अगर मैंने खुद उसे ढूंढा तो याद रखना शाज़िल खान के कहर से पूरा इलाका भी वाकिफ़ है। नहीं, खुदा का वास्ते उसे कुछ मत करना। कत्ल मैंने किया है, मैं कातिल हूँ। सरदार शाज़िल खान, सज़ा देनी है तो मुझे दो, लेकिन मेरे भाई को कुछ मत कहना, वो बहुत मासूम है। उसकी मासूम कहने पर शाज़िल के वजूद में आग के शोले भड़के थे। मासूम? फिर तो मेरा ज़रबाब भी बहुत मासूम था ना। लेकिन शाज़िल खान इतना जालिम और बेरहम है, जहाँ कहीं भी छुप जाए उसको ढूंढ कर मार दूंगा, वादा है मेरा। वो बोगोड़ा शाज़िल खान के हाथ से नहीं बच पाएगा। शाज़िल खान उसे बालों से सख्ती से दबोचे नफ़रत अमेज़ लहजे में कहता उसे झटके से छोड़ गया। नहीं सरदार, आप मुझे मार डालें, उसके बदले मेरे भाई को बख्श दें। बाल खींचने की वजह से उसके सर में दर्द की ठेसें उठ रही थी। सज़ा तो तुम्हारी भी बनती है क्योंकि तुमने अपने भाई को वहाँ से भगाया, उसे फिर से धक्का दिया तो पीछे दीवार के साथ जाकर टकराई। उसका माथा दीवार के साथ बुरी तरह रगड़ा गया। उसके माथे से निकलता खून कनपट्टी पर बहने लगा। उसके बावजूद वो अपने होश और हवास कायम रखे हुए थी। वो शाज़िल की जानिब बढ़ी। आपको अल्लाह का वास्ता है शाह साहब, मैं अपने आप को सज़ा देने के लिए चुन चुकी हूँ। जो भी सज़ा देंगे मैं उफ तक नहीं करूँगी, सब कुछ चुपचाप सहन लूँगी। लेकिन अगर मेरे भाई की तरफ आंख उठाकर भी देखा तो मैं तुम्हारी आंखें नोच लूँगी। आखिर वो ऊंची आवाज़ में खराते उसका गिरेबान थाम गई। शाज़िल का जी चाहा कि थप्पड़ मारे और उसका मुंह लाल कर दे, जो उसके कॉलर तक पहुंच गई थी। लेकिन उसकी अबतर हालत देखते शाज़िल खान ने अपने हाथ की मुट्ठियों को सहलाया और वो इसका एक थप्पड़ भी नहीं सह सकती थी। उसे एकदम से दीवार के साथ पिन करते उसकी कलाइयों से सख्ती से उसके सर को ऊपर दीवार पर पिन कर गया। वो दोनों हाथों से सख्ती से इसका जबड़ा दबोचा। आइंदा कभी मेरे गिरेबान तक पहुंचे तो तुम्हारे हाथ काट दूंगा, और ये ज़ुबान चलाई तो इसे भी काट कर कुत्तों को डाल दूंगा, समझी तुम? उसके चेहरे पर गर्म सांसों की भाप छोड़ता हुआ उसे झटके से छोड़ता बाहर निकल गया। दरवाज़ा एक बार फिर से बंद हो गया था। वो बामुश्किल खुद को संभाले उसकी तरफ लपकी। उसे अब अपने भाई शानी की फिक्र होने लगी। वो दरवाजे को पीटने लगी, उससे फरियाद करने लगी कि उसके भाई को कुछ न कहे। दर्द की शिद्दत से चिल्लाते चिल्लाते वो ज़मीन पर गिरी और होशो हवास कब खोए उसको पता ही न चला। सरदार खान पूरा इलाका छान मारा, लेकिन वो शानी का बच्चा हमें कहीं नहीं मिला और ना उसकी माँ मिली है। अरबाज खान ने फ़ोन पर शाज़िल खान को इत्तला देते हुए सारी बात बताई और उस वक़्त शॉवर लेकर वो बाहर निकला।
اور بارز خان سے فون پر ساری انفارمیشن لی۔ ایک دم سے اچانک وہ کہاں جا سکتا ہے؟ اتنے کم وقت میں وہ غائب نہیں ہو سکتا۔ ضرور اس کے پیچھے کسی کا ہاتھ ہے، ڈھونڈو اسے۔ صبح کا سورج نکلنے سے پہلے وہ میرے سامنے ڈیرے پر مجھے چاہیے۔ شاذل خان اونچی آواز میں دہاڑا تھا اور فون بند کرتے بستر پر اچھالا۔ خان لالا، خان لالا۔ اچانک دہاڑ سے دروازہ کھولتے ہوئے گل رائنا اندر داخل ہوئی۔ کیا بدتمیزی ہے یہ دروازے پر دستک دے کر نہیں آ سکتی تم؟ شاذل نے غصے سے اسے دیکھا۔ خان لالا معاف کر دیں، ممانی جان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، وہ ہچکچاتے ہوئے بولی۔ مورے کو کیا ہو گیا؟ وہ جوتے پہنتا بھاگتا ہوا خانم کے کمرے کی جانب بڑھا۔ وہ بے ہوش تھی۔ شاذل خان 1 منٹ کی دیری کیے بنا انہیں ہسپتال لے آیا۔ ڈاکٹر ان کا چیک اپ کر رہے تھے۔ شکر کریں آپ انہیں بر وقت ہسپتال لے آئے ہیں، ان کا بلڈ پریشر خطرناک حد تک شوٹ ہو گیا تھا۔ اگر آپ وقت پر نہ لے کر آتے تو بہت بڑا مسئلہ بن جانا تھا۔ ہر وقت کوئی نہ کوئی ان کے ساتھ رہے، اس حالت میں بندے کو بالکل اکیلا نہیں چھوڑنا چاہیے، ڈاکٹر نے شاذل خان کو تسلی دیتے ہوئے سمجھایا۔ تو ایک پل کو شاذل خان کی آنکھوں کے سامنے حور کا چہرہ لہرایا۔ بہت خون نکلا تھا اور اس حالت میں چھوڑ کر آیا تھا، اور یہ بھی جانتا تھا کہ اس کے ماتھے پر گہری چوٹ لگی ہے، اور اسے کچھ ہو گیا تو نہیں۔ دل نے زور سے نفی کی، نہیں، اسے اتنی جلدی مرنے نہیں دے سکتا، میں اس کے پورے خاندان کو ترپا کر ماروں گا۔ دل ہی دل میں وہ سوچتا اپنی مورے کی وارڈ کی جانب مڑا۔ اس کی مورے اب دوائیوں کے زیر اثر سو رہی تھی۔ ممانی کیسی ہیں اب؟ رستم خان نے باہر بیٹھی گلے رائنا سے پوچھا۔ اب ٹھیک ہے، پہلے سے بہتر ہے، گلے رائنا نے سر جھکائے جواب دیا۔ کیا شاذل خان اندر ہی ہے؟ اگلا سوال داغا گیا۔ جی لالا۔ تو تم بھی اندر جا کے بیٹھو، یہاں پر کیوں کھڑی ہو؟ وہ کرخت لہجے میں ایک بولا کہ گلے رائنا سہم کر اندر کمرے میں چلی گئی، اور اسی لمحے شاذل خان وہاں سے باہر نکلا۔ رستم خان کو دیکھ کر شاذل خان کے لب بری طرح بھیجے۔ جب اس کے بھائی کا قتل ہوا تب وہ یہاں پر نہیں تھا۔ رستم خان نے آگے بڑھ کر شاذل خان کو گلے سے لگایا، لیکن شاذل خان بالکل سپاٹ انداز میں ایسے کھڑا رہا۔ بہت افسوس ہے مجھے زرباب کے جانے کا، وہ افسوس کر رہا تھا، لیکن شاذل خان کی آنکھوں میں خون اترا دکھائی دے رہا تھا۔ زندہ نہیں بچے گا میرے بھائی کو مارنے والا، جب تک اس کو موت کے گھاٹ میں اتار نہیں دیتا چھوڑوں گا نہیں، سکون سے نہیں بیٹھوں گا۔ خان، وہ لڑکی ارباز خان مورے کو بہت احتیاط سے گھر لے کر جاؤ، مجھے کسی قسم کی شکایت نہ ملے، اور کسی کی پرواہ اور کوتاہی کو برداشت نہیں کروں گا۔ ارباز خان کی بات کاٹتے ہوئے اسے ہدایت دیتے ہوئے لمبے لمبے ڈاک بڑھتا وہاں سے چلا گیا۔ کس لڑکی کی بات کر رہے تھے تم؟ رستم خان نے ماتھے پر بل ڈالے ہوئے ارباز خان سے پوچھا۔ آپ شاذل خان سے پوچھ لیں تو زیادہ مناسب ہے، ارباز خان نے ٹکا سا جواب دیتے قدم وارڈ کی جانب بڑھا دیے۔ رک، اندر جانے کی ضرورت نہیں، میری بہن اندر ہے تو تم باہر رکو، بہت زیادہ سر چڑھا کے رکھا ہوا تمہیں شاہ خان نے، تم ڈیرے تک محدود رہو تو زیادہ مناسب ہوگا، گھر کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی نہ کیا کرو۔ رستم خان نے اپنا سارا غصہ ارباز خان پہ اتار دیا۔ رستم خان، میں یہاں پر صرف شاذل خان کے حکم کی تعمیل کے لیے موجود ہوں، ان کے علاوہ نہ میں کسی کی بات سنتا ہوں نہ ان پر عمل کرتا ہوں۔ ارباز خان نے اس بار سختی سے جواب دیتے اندر جانے کے بجائے ایک طرف قدم بڑھائے، کیونکہ وہ خود نہیں جانتا تھا کہ اندر شاذل کی مورے کے پاس کوئی اور لڑکی بھی موجود ہے، جبکہ یہ بھی وہ اچھے سے جانتا تھا کہ یہ دونوں قبیلے میں اس معاملے میں بہت سخت ہیں۔ ہورن کو جب ہوش آیا تو اس نے اپنے آپ کو ایک نرم گرم بستر پر موجود پایا۔ ہاتھ بے اختیار اپنے ماتھے کی جانب گئے تو اس کے ماتھے پر بینڈیج لگی تھی، جبکہ دائیں ہاتھ پر کینولا تھا۔ نظر اوپر گئی تو اس کے ساتھ ڈرپ چل رہی تھی۔ اس نے سر تھامے پورے کمرے میں نگاہ دوڑائی تو سامنے صوفے پر ہی شاذل خان کو پرجمان پایا، جس کی سرخ آنکھیں اسی پر ٹکی تھی۔ زرگونا، اچانک سے وہ اپنی اونچی آواز میں دہاڑا تو ہورن ڈر کر اٹھ بیٹھی۔ جی خان صاحب۔ ایک دم سے وہ اندر داخل ہوئی۔ کھانے کا بندوبست کرو، وہ بنا پلکے چپکائے ہورن کو دیکھتے ہوئے ملازمہ سے بولا، تو وہ انہیں قدموں سے واپس پلٹ گئی۔ ہور سمجھ نہ سکی کہ وہ اس پر اتنی کرم نوازی کیوں کر رہا ہے۔ اتنے میں نرس اندر داخل ہوئی اور شاذل سے اجازت طلب کرتے ہوئے ڈرپ کو ریموو کر دیا اور خاموشی سے باہر نکل گئی۔ یہ ایک ظالم سردار خان تھا، سب کچھ ہو سکتا تھا لیکن اس کے دل میں رحم نہیں آ سکتا تھا۔ وہ اس کے پاس آتا ایک گھٹنا بستر پر رکھے، دوسرا اس پر جھکا تو وہ ڈر کے مارے پیچھے ہوئی۔ تم صحیح سوچ رہی ہو نا، سردار شاذل خان ایک ظالم سردار ہے، تو یہی سچ ہے،
اور تمہیں تو اب بہت زیادہ سزائیں ملنی ہیں۔ اس کے لیے تمہارے جسم میں جان ہونا ضروری ہے۔ تو میری کرم نوازی کو اور نام مت دینا۔ بہت نرمی سے اس کی گال پر تھپتھپاتا اور سرکوشی میں کہتا ہوا پیچھے اٹھا۔ آخری بار پوچھا رہا ہوں، بتا دو تمہارا بھائی کہاں ہے، ورنہ میں تمہارے ساتھ کیا کروں گا تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ آپ مجھے مار دیں لیکن میرے بھائی کا پیچھا چھوڑ دیں۔ تمہاری سزا ہم نے سوچ لی ہے۔ کیسی سزا؟ ہورن نے ڈرتے ہوئے پوچھا۔ ابھی تھوڑی دیر میں مولوی صاحب آ رہے ہیں تمہارے اور میرے نکاح کے لیے، اور اس کے بعد جو ہوگا وہ تمہیں اچھے سے تم جانتی ہو۔ اس کے زہریلے انداز پر ہورن نے آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھا، جس پر وہ شدید مضطرب ہوا اور کمرے سے نکل گیا۔ شاذل خان کے آدمیوں نے گاؤں کا چپا چپا چھان مارا، لیکن شانی کا کہیں پتہ نہ چلا۔ وہ باہر آیا تو ہاتھ میں تھامے موبائل کو دیکھتے اس نے زرباب خان کی آخری کال کو یاد آئی، وہ وقت جب وہ موت کو گلے لگانے والا تھا۔ کہاں ہو اس وقت تم؟ میری گاڑی لے کر کدھر پہنچے ہوئے ہو؟ سوری لالا، ہم یہاں بس گھومنے آئے ہیں، زرباب نے من مناتے ہوئے کہا۔ گاڑی لے کے اور ڈرائیور کے بغیر؟ معاف کر دے لالا، بس ہم واپس آنے والے ہیں۔ اپنے علاقے سے دور بہت مت جانا، بہتر ہوگا۔ صرف اپنے علاقے تک محدود رہو۔ شاذل اسے وارن کرنا نہ بھولا تھا۔ یار شانی، کیا کر رہے ہو؟ نیچے کرو، چل جائے گی۔ اچانک سے زرباب کی آواز کانوں سے ٹکرائی تو وہ ایک دم گڑبڑایا۔ کیا چل جائے گی؟ کیا ہے اس کے ہاتھ میں؟ ہیلو زرباب۔ وہ ہیلو کرتا رہ گیا اور کال کٹ کی، اور اس کے بعد پھر سب ختم ہو گیا۔ شاذل اچھی طرح جانتا تھا کہ اس لمحے زرباب کے ساتھ اس کا دوست شانی تھا۔ پھر ایک اچانک سے اس کی بہن ہورن واقعہ پر پہنچ چکی تھی اور اس کے اپنے بھائی کا سارا الزام اپنے سر پر لے لیا۔ شاذل کو ایک بار پھر ہورن پر غصہ آنے لگا۔ چاہوں تو 1 منٹ میں تمہیں ایسی سزا دوں کہ تم موت کی بھیک مانگو گی مجھ سے، لیکن بنا حق تمہیں چومنا بھی گناہ سمجھتا ہوں، اور اب تمہیں سزائیں تم سے نکاح کے بعد لوں گا۔ تمہاری روح تک بلبلا اٹھے گی۔ جسٹ ویٹ اینڈ واچ۔ اچانک ہی اس کی ماں کے سامنے ہاتھ لاتے ایک لڑکی کو پٹخا تو خانم حیرت سے اسے دیکھنے لگی۔ اس وقت وہ بیٹ کراؤن سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھی تھی۔ یہ کون ہے شاذل خان؟ مورے، آپ کے بیٹے زرباب خان کی قاتل ہے۔ یہ کہتی ہے کہ زرباب پر گولی اس نے چلائی ہے۔ اس کی نازک کلائیاں دیکھ رہی ہیں آپ؟ ایک پتھر تک اٹھانے کے قابل نہیں ہے یہ، لیکن گولی چلائی ہے۔ وہ اسے اپنے مورے کے پاس لے کر آیا تھا، لیکن کیوں؟ ہور سمجھ نہ پائی۔ تم نے میرے لخت جگر کو مارا؟ خانم کی آنکھیں ایک بار پھر سے بھیگنے لگی۔ ہورین ان کا چہرہ دیکھتے ہوئے ڈر گئی اور بے اختیار سر نفی میں ہلاتے پیچھے ہٹنے لگی۔ کیوں کیا تم نے ایسا؟ کیوں؟ بولو، کیا دشمنی تھی تمہاری ہمارے بیٹے کے ساتھ؟ بستر سے اٹھتے وہ ہور کو جھنجھوڑنے لگی اور ان کا سانس سینے میں ہی اٹکنے لگا۔ اسے سمجھ نہ آیا کہ انہیں کیا جواب دے۔ تمہارا دل نہیں کانپا؟ تمہارا یہ ہاتھ نہیں کانپا؟ میرے بچے، جوان بچے کو تم نے مار ڈالا۔ وہ روتے ہوئے پوچھ رہی تھی کہ شاذل نے آگے بڑھتے انہیں اپنی باہوں میں تھاما اور واپس بستر پر بٹھایا، جبکہ وہ ڈر کے باہر نکلتی بھاگ گئی۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ وہ بھاگتے ہوئے کہاں جا رہی ہے، بس وہ بھاگے ہی چلی جا رہی تھی۔ اسے لگا وہ بھاگتے ہوئے اس حویلی سے باہر نکل جائے گی، لیکن اچانک کسی کے اپنے سامنے آنے پر اس کے قدم تھمے تھے۔ سامنے کھڑا شخص جس نظروں سے اسے ہورن کو دیکھ رہا تھا۔ ہورن ایک پل کو ٹھہر سی گئی۔ کہاں بھاگ رہی تھی تم؟ جانتی ہو شاذل خان نے تمہاری ماں اور تمہارے بھائی کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے؟ اس کی بات پر ہورن کا دل بری طرح دھڑکا۔ یہ سچ تھا کہ ہورن سے نکاح کر کے اسے ونی کر کے لایا تھا، لیکن اس نے خود اپنے آپ کو سزا کے لیے دیا تھا، اپنے بھائی کو بچانے کی خاطر۔ لیکن وہ مجھے یہ بھی جانتی ہے کہ جس دن سردار شاذل خان کے ہاتھ اس کا بھائی لگا، اس نے اسے مار دینا ہے، اور اس سے پہلے کہ اسے مارے وہ شاذل خان کو مار دے گی۔ یہی سوچ کر اس نے نکاح کیا تھا۔ وہ شخص وہاں سے جا چکا تھا، لیکن وہ ہورن کو پاگل کر گیا تھا۔ وہ غصے سے پلٹی اور اس کو اپنے بالکل سامنے پاس کھڑے شاذل سے ٹکرا کر پول میں جا گری۔ پول کا ٹھنڈا یخ پانی اس کی جسم کو پل میں ساکت کر گیا تھا، اور ٹھنڈے پانی میں ہاتھ مارتی خود کو بچانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ پانی اس کے ناک اور منہ میں بھرنے لگا۔ اب اسے سانس لینا بھی دوبر ہونے لگا تھا۔ شاذل نے پنجوں کے بل بیٹھتے اس کی کلائی سے تھامے باہر کھینچ کر بٹھایا تو گہرے گہرے سانس لیتی اس کے سینے پر سر دھر گئی۔ مجھے لگا کہ مورے کے پاس جا کر تم اپنے بھائی کے جرم کا اعتراف کرو گی، ان کی تکلیف دیکھتے تم سچ بولو گی، لیکن نہیں، تم تو پیار کی زبان سمجھ ہی نہیں آتی۔ اب میں تم سے تمہاری زبان میں بات کروں گا۔
اتنا کہتے ہوئے شازل نے اسے واپس پانی میں دھکیلا، لیکن اسی لمحے ہورن نے کس کے اس کے کالر کو پکڑ لیا اور وہ بھی اس کے ساتھ پول میں جا گرا۔ ہورن نے ایک ہی لمحے ضائع کیے بغیر نہ اسے چھوڑا اور ایک دم سے پانی سے سر باہر نکالا اور اپنے بالوں کو زور سے جھٹکا اور اپنے آپ کو پانی کی گہرائی میں جانے سے بچانے کے لیے اس کے گلے میں باہر ڈال کر اس کی کمر کے گرد ٹانگوں کو باندھ دیا۔ خود کو بچانے کی ہر ممکن کوشش کر رہی تھی، جبکہ اس لمحے شازل پوری طرح جھنجھلا گیا۔ اس کی جسم کے نازک رہنائیاں اپنے ساتھ مس ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ ایک پل کا کھیل تھا، دونوں کی نظروں کا تصادم ہوا۔ دونوں ہی ایک دوسرے کی قربت میں بہت بری طرح پھنسے تھے، لیکن شازل نے پل کے ہزاروں حصے میں خود پر قابو پاتے اسے کمر سے تھامے پول سے باہر نکالا۔ اس کی نازک کمر پہ ہاتھ رکھ کے ایک پل کو اس کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ اسے پول سے باہر بٹھاتا خود پول کے پانی میں کھڑا تھا، گہرے گہرے سانس بھرتا اس کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ وہ مکمل طور پر بھیگ چکی تھی، وہ بالکل بھی ان لمحوں میں قید نہیں ہونا چاہتا تھا، لیکن وہ ہو رہا تھا۔ ایک دم سے اس نے اپنے پیچھے کی جانب سر گرایا اور تیرتا ہوا پول کی جانب بڑھا تھا۔ ہورین اسے ٹھنڈے پانی میں تیراکی کرتا دیکھ حیران ہوئی تھی۔ اس کا پورا جسم کانپ رہا تھا، جبکہ شازل نے بہت ماہر تیراک کی طرح تیرتا ایک سرے سے دوسرے حصے پر جا رہا تھا۔ ہورین کا جی چاہا اسے اسی پانی میں ڈبو کر مار دے، لیکن وہ صرف ساری باتیں سوچ سکی تھی۔ پھر اگلے ہی پل ایک دم وہ سامنے آتا اسے ڈرا گیا۔ وہ ڈر کے پیچھے ہٹتی کھڑی ہوتی، اپنے آپ کے دونوں بازو سے کور کرتی، شازل کو زخمی نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ شازل نے باہر آتے سختی سے اسے کلائی سے تھامے اپنے کمرے کی جانے پڑا۔ چھوڑے، مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں؟ خود کو چھڑانا چاہ رہی تھی، لیکن وہ اس کے ساتھ گھسیٹتی ہی چلی گئی۔ اسے کمرے میں لاتے اس نے بستر پر زور سے پٹخا اور ساتھ ہی دروازہ بند کر دیا۔ ایک جھٹکے میں اپنی قمیض کے سارے بٹن توڑتا قمیض تن سے الگ کر گیا۔ اس کی حرکت سے ہور کا سانس سینے میں ہی اٹکا تھا۔ نہیں، میرے قریب مت آنا، وہ اونچی آواز میں چلائی تھی، لیکن شازل نے اس کے جبڑے سختی سے دبوچے اپنے سامنے کیا اور اس کے اوپر جھکا۔ خبردار، ذرا سی بھی آواز آئی تو سانس کھینچ لوں گا تمہاری۔ وہ کافی اونچی آواز میں دہاڑا کہ ہورین اس کی لال انگارہ آنکھیں دیکھ کے خود میں سمٹ گئی۔ میں جانتی ہوں آپ نے مار دیا ہے میرے بھائی کو، میری ماں کو بھی۔ اب وحشی ہیں، درندے ہیں، اب مجھے رکھیل بنا کر۔ نہ چاہتے ہوئے اس کا ہاتھ اس پر اٹھ گیا تھا۔ وہ اوندے منہ زمین پر بستر پر جا گری۔ شازل خود پر ضبط کرتے ہوئے پیچھے ہٹا۔ جرت کیسی ہوئی تمہاری خود کے لیے الفاظ استعمال کرتے؟ وہ قہر برساتی آنکھوں سے ہورن کو جھنجھوڑتے ہوئے پوچھا۔ تھپڑ بہت زور کا تھا، جس سے اس کے ہونٹ کا کنارہ پھٹ گیا، اور یہ سب کچھ کرنا ہوتا تو کب کا کر چکا ہوتا۔ تمہیں سیدھا حویلی لے کے نہ آتا اور ادھر رکھ دیتا۔ وہ شیر کی طرح غرایا تھا کہ ہور نے سہم کے اپنی آنکھیں میچ لی۔ 2 منٹ لگتے تمہاری عزت کی دجیاں بکھیرنے میں، اور سردار شازل خان کو کون روک سکتا تھا؟ وحشی ہوتا نا تو ابھی تک تمہارا نازک وجود سلامت نہ ہوتا۔ وہ ایک ہی جھٹکے سے سو چھوڑتا پیچھے ہٹا۔ وہ صرف اسے ڈرانا چاہ رہا تھا تاکہ وہ اپنے بھائی کا پتہ بتا سکے، جو کہ اس کے نکاح کے پیچھے ایک خاص وجہ تھی، جو کہ فی الحال سامنے نہیں آ رہا تھا۔ وہ کمرے میں غصے سے چکر کاٹتا موبائل ہاتھ میں اٹھائے ارباز خان کو کال ملانے لگا کہ اتنے میں اس کی کال آ گئی۔ اس کی ساری بات سنتا شازل ساکت رہ گیا۔ میں آ رہا ہوں۔ کال کاٹتے ہی اس نے ہورن کی جانب دیکھا۔ پکڑا گیا تمہارا وہ بگوڑا بھائی، اب دیکھو کیا حال کرتا ہوں میں اس کا۔ شازل خان غصے سے کہتا باتھ روم میں چلا گیا۔ ہورن کا سانس اٹکا۔ اس کا مطلب ادھر پل کے پاس ہی جو شخص کھڑا تھا اسے جھوٹ بولا تھا۔ میرا بھائی زندہ ہے۔ ہور کے اندر جیسے جینے کی ایک منگ پیدا ہوئی۔ نہیں، میں شازل خان کو کہیں جانے نہیں دوں گی، کچھ بھی ہو جائے میں اپنے بھائی کو ہر صورت بچاؤں گی۔ ہورین نے اٹھتے ہوئے کمرے کے درازوں میں سے کچھ تلاشنا چاہا جس سے اس کی مدد ہو سکے اور شازل کو جانے سے روک سکے۔ پھر اسے ایک دراز میں اپنی مطلوبہ چیز مل گئی۔ وہ تیز دھاڑ چاقو تھا۔ اس سے پہلے کہ شازل باہر آتا اور فوراً دراز بند کر کے بستر پر جا بیٹھی، لیکن اس چاقو کو نکال نہ سکی۔ اسے وہیں بستر پر بیٹھا دیکھ وہ تھوڑا سا ڈھٹکا ضرور، لیکن پھر نظر انداز کرتا ہوں موبائل اور گاڑی کی کیز اٹھاتا خاموشی سے باہر نکل گیا، لیکن جانے سے پہلے دروازہ لاک کرنا نہ بھولا۔ اس کے جاتے ہی ہورن چاقو نکالا اور چھپاتے دروازے کی جانب پڑی، جو کہ لاک تھا۔
اسے گاڑی کے سٹارٹ ہونے کی آواز سنتے ہی تو کمرے کے کھڑکی کے پاس کھڑی ہوگی۔ نہیں، میرے بھائی کو کچھ نہیں کر سکتے آپ۔ وہ ٹھنڈ سے لرز گئی۔ اس نے اپنے گیلے کپڑے کی جانب دیکھا۔ کبرڈ کھولتے وہاں سے شاذل کی ایک شال نکالی اور خود پر اچھی طرح لپیٹ لی۔ اپنے بالوں پر لگی پن سے دروازہ بمشکل انلاک کرتی وہ باہر نکلی۔ شاذل خان، کچھ بھی ہو جائے میں اپنے بھائی کو ہر صورت بچا کر ہی دم لوں گی، چاہے اس کے لیے مجھے جان لینی پڑے تو لے لوں گی، مر جاؤں گی یا مار دوں گی، لیکن اپنے بھائی کو بچا لوں گی۔ وہ جانتی تھی اس حویلی سے نکلنا آسان نہیں، لیکن پھر بھی سب سے چھپتے چھپائے بہت احتیاط سے گیٹ کے پاس پہنچی۔ بیک گیٹ کی جانب صرف ایک ہی چوکیدار کھڑا تھا۔ کیا ہوا بی بی جی کدھر جانا ہے آپ کو؟ چوکیدار فوراً اس کے پاس پہنچا۔ ہورن نے تیز دھار چاقو اس کی کلائی پر وار کر دیا۔ وہ تڑپتا ہوا پیچھے گرا۔ ہورن بنا ٹائم ضائع کیے وہاں سے فوراً بھاگ گئی۔ پیچھے پلٹ کر نہ دکھا، اور یہ بھی جانتی تھی کہ وہ فائر بھی کر سکتا ہے لیکن اس کو گولی نہیں چلائے گا، اور وجہ تھی شاذل کی وہ شال جس نے اوڑھی ہوئی تھی۔ لیکن چوکیدار نے ارباز خان کو کال کر دی۔ وہ ماں تھی، رو رہی تھی، کرا رہی تھی، لیکن سردار اس کی کوئی بات نہیں سن رہا تھا۔ خدا کا واسطہ ہے سردار، میرے بچے کو چھوڑ دو۔ رقیہ بیگم نے ان کے آگے ہاتھ جوڑے۔ شاذل نے ایک سخت نگاہ شاذل پر ڈالی تو اس کا دل دھک سے رہ گیا۔ اسے شانی میں اپنا بھائی زرباب دکھائی دیا، پر اگلے ہی پل آنکھوں کے نیچے وہ اپنے حواس سے ہی ساری باتیں ہٹانے لگا اور اس کی جانب پیش قدمی کی۔ میں بے قصور ہوں لالا، اچانک سے شانی کے منہ سے نکلا۔ وہ زرباب کی طرف سے لالا کہا کرتا تھا، لیکن آج شاذل کو اس کے لب سے ادا ہوئی یہ الفاظ بہت برا لگا۔ لالا مت کہو، قاتل ہو تم میرے بھائی کے۔ شاذل نے گن اس کے ماتھے پر رکھا تو رقیہ بیگم طرف اٹھی۔ لالا، میں نے گولی نہیں چلائی، وہ جھٹ سے بولا۔ وہ پلک چپکتے بنا شاذل کو دیکھے جا رہا تھا۔ شاذل اور اس کی بہن ہورن دونوں کی آنکھیں ایک جیسی تھی، سنہرے رنگ کی۔ جھوٹ مت بولو، تم ہی تھے زرباب کے ساتھ۔ اب اپنی موت کو سامنے دیکھ رہا ہے تو جھوٹ بول رہا ہے۔ شاذل غصے سے دہاڑا۔ نہیں لالا، آپ نے مجھے مارنا ہے تو مار دیں، مجھے مار کر آپ کو سکون آج تو ٹھیک ہے، میں تیار ہوں، لیکن سچ یہی ہے کہ میں نے زرباب پہ گولی نہیں چلائی۔ وہ تو آپ کے پاس ہوگی نا گن، تو آپ اپنے چیک کر لیتے، اس میں سے گولی نکلی ہوئی نہیں تھی۔ شانی کی بات پر اس کے ہاتھ کانپے، اس نے آنکھیں میچھی۔ وہ وقت یاد کیا جب ہورن نے گن لیتا اس دیوار پر یکے بعد دیگر فائر کیے تھے اور میں سے 6 گولیاں نکلی تھی۔ 6 فائر ہوئے تھے۔ وہ سچ کہہ رہا تھا، شانی سچ کہہ رہا تھا۔ اچانک سے شاذل کی پکڑ ایک دم ڈھیلی ہوئی تو شانی نے گہرا سانس بھرتے اللہ کا شکر ادا کیا کہ شاذل کو اس کی بات پر یقین آ گیا۔ آگے بڑھ کر اپنی ماں کو سینے سے لگایا تو اس کی ماں کو بھی سکون ہوا۔ اگر تم نے گولی نہیں چلائی اور تم سچے ہو تو پھر بھاگے کیوں؟ شاذل کا غصہ ابھی بھی قائم تھا۔ لالا، میں کس کو یقین دلاتا؟ کوئی بھی میری بات پر یقین کرنے کو تیار نہیں تھا، اور اس وقت حالات ایسے ہو گئے تھے کہ مجھے وہاں سے جانا پڑا، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ مرنے سے پہلے جب آپ نے زرباب کو کال کی تھی وہ وہاں موجود تھا۔ میں اپنی آپی کو یقین نہیں دلا پایا تو کس کو کیا یقین دلاتا؟ میری آپی نے میری ایک نہیں سنی اور اپنی قسم دے دی، مجھے وہاں جانے کا بولا، لیکن میں نے ارادہ باندھ لیا تھا کہ میں آپ کے پاس آؤں گا اور ساری سچائی بتاؤں گا۔ لیکن کیا؟ شاذل نے فوراً اس کی بات کاٹی۔ لیکن ہمیں کڈنیپ کر لیا گیا، شانی نے دھیمے لہجے میں کہا۔ شاذل نے تصدیق کرنے کے لیے ارباز خان کی جانب دیکھا تو اس نے اس بات پہ سر ہلاتے تائید کی۔ وہ بھی مزید کچھ بات کرتا کہ اس کے نمبر پر کال آنے لگی۔ شاذل خان یوسفزائی مقابل کہکا لگاتے ہنستا۔ شاذل خان ایک دم چونکا۔ وہ ٹھیک کہہ رہا ہے شاذل خان، گولی اس نے نہیں چلائی۔ کون ہو تم؟ کس نے چلائی گولی؟ شاذل کی گرفت موبائل پر مضبوط ہوئی۔ دا گریٹ سردار شاذل خان یوسفزائی یہ پتہ نہ لگا سکتا کہ اب تک گولی نے کس نے چلائی۔ چلو ایک سرپرائز دیتا ہوں چھوٹا سا، ویڈیو کال پر آؤ، کیونکہ سرپرائز بتانے والا نہیں دیکھنے والا ہے۔ شاذل نے اسے ویڈیو کال کا لنک بھیجا اور ویڈیو آن کی تو اس کے پیروں تلے سے زمین کھسک گئی۔ سامنے اس کی شال میں خود کو لپیٹے وہ کھڑی تھی، اسے رسیوں سے باندھا گیا تھا۔ وہ کوئی اور نہیں بلکہ اس کی ہورن تھی۔ ہورن کو وہاں دیکھ شاذل خان کا خون ڈبل سپیڈ سے دوڑا۔ خبردار، جان لے لوں گا میں تمہاری اگر میری عورت کو ہاتھ پہ لگایا تو موبائل اسکرین پر ہی غصے سے چلاتے ہوئے بولا کہ سامنے بیٹھی وہ لڑکی دنگ رہ گئی۔ ساکت ہوتے اسے دیکھنے لگی۔ تیری اولاد آج میری مہمان ہے،
اگر بچا سکتے ہو تو بچا لو، لیکن اس کے لیے تمہیں خود کو میرے حوالے کرنا ہوگا۔ یا تو اپنی جان دے دے یا اپنی عورت کو، فیصلہ تیرا ہے۔ اور شاذل خان، تیرے پاس سوچنے کے لیے صرف 5 سیکنڈ ہے۔ ساتھ ہی اس نے کیمرہ بند کر دیا۔ اب کس کی صرف آواز سنائی دے رہی تھی، میں آ رہا ہوں رستم خان، اگر میری بیوی کو کچھ خروچ بھی آئی تو یاد رکھنا تیرے ٹکڑے ٹکڑے کروں گا، تو خود بھی گر نہیں پائے گا۔ شاذل کی بات پر اس نے ہنستے ہوئے کال کاٹ دی۔ لالا، اسی نے ہمیں کڈنیپ کیا تھا، بہت مشکل سے ہم وہاں سے بھاگے، لیکن اس نے میری بہن کو، شاننی کیمرے میں سب دیکھ چکا تھا۔ بیوی ہے وہ میری عورت ہے، اسے کچھ نہیں ہوگا، اور ارباز خان جب تک میں واپس نہیں آ جاتا ان کی ذمہ داری تم پر ہے۔ شاذل خان نے ارباز خان کے کندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، اچھا، اور آپ کو لگتا ہے کہ میں آپ کو اکیلے جانے دوں گا؟ مجھے اکیلے ہی جانا ہوگا ارباز خان، کیونکہ ابھی تو یہ بھی نہیں مجھے پتا کہ وہ کہاں ہے۔ یہ رہا ایڈریس۔ اس کی بات پر شاذل نے ایک نظر اس کی جانب دیکھا اور پھر موبائل پر نمبر دیکھ کر شاذل کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ اس کے حساب میں آ کر لوں گا۔ شاذل جا چکا تھا۔ تم کہاں جا رہے ہو؟ شاذل اس کے پیچھے لپکا تو ارباز نے روکا۔ میری بہن، اسے میری ضرورت ہے۔ گھبراؤ نہیں، شاذل خان کے ہوتے اسے کچھ نہیں ہوگا۔ احمد خان، اماں کو اندر کمرے میں لے جاؤ اور کھانے کا بندوبست کرو، کسی بھی چیز کی ضرورت ہے ان کا خیال رکھنا۔ احمد خان کو سمجھاتے وہ خود شاذل خان کے پیچھے گیا۔ اے اللہ، میری بچی کی حفاظت فرمانا، میں نے اسے تیرے حوالے کیا۔ رقیہ بیگم دعا مانگنے لگی۔ حورن جیسی حویلی سے باغی ایک گاڑی نے اس کا راستہ روک لیا اور اس شخص نے اسے کلوروفارم سنگھاتے گاڑی میں ڈالا اور اپنے اڈے پر لے گیا اور فون کر کے اپنے سردار کو ایڈریس بتایا، اور وہ سردار کوئی اور نہیں، رستم خان تھا۔ اس وقت گلے رانا اس کے پاس ہی تھی۔ اس نے سن لیا اور ساتھ ہی ارباز خان کو میسیج پر اطلاع دے دی۔ جب ارباز خان نے شاذل خان کو بتا دیا تو شاذل کو لگ رہا تھا کہ وہ اکیلا جا رہا ہے، لیکن یہ صرف اس کی سوچ تھی۔ ارباز خان اسے اکیلا جانے دینے یہ ناممکن تھا۔ کچھ دیر میں وہاں پہنچ گیا تھا۔ اندر داخل ہوتے اس کی تلاشی لے گئی۔ اس کے سارے ہتھیار انہوں نے لے لیے، لیکن وہ اللہ پر بھروسہ رکھتے اللہ کا نام لیتا آگے بڑھا۔ جہاں رستم خان حورین پر گن تانے کھڑا تھا، یہ منظر دیکھتے اس نے بامشکل اپنے غصے پر قابو پایا۔ میری بیوی کو چھوڑ دے رستم خان، تیری دشمنی میرے ساتھ ہے، تم نے جو کرنا ہے میرے ساتھ کرو۔ شاذل خان نے دونوں ہاتھ اوپر اٹھاتے کہا، چل نیچے بیٹھ۔ رستم خان نے اسے نیچے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ اس وقت کوئی دیوانہ لگ رہا تھا۔ شاذل خان گھٹنوں کے بل زمین پر بیٹھا۔ جوان جہاں مرد کو اس طرح گھٹنوں کے بل بیٹھے دیکھ حورن اندر ہی اندر تڑپی، لیکن اس وقت وہ صرف اس کی خاطر چپ چاپ یہ کر رہا تھا۔ وہ کیوں کر رہا تھا اس کی خاطر؟ یہ سوچتے ہوئے حورن کی آنکھوں سے آنسو نہیں رک رہے تھے۔ چل بول رستم خان، جیسا اس پورے علاقے میں نہیں ہے، میں رستم خان سے ڈرتا ہوں، وہ مجھ سے زیادہ بہتر ہے۔ رستم خان نے مسکراتے ہوئے کہا۔ شاذل نے بنا رکے بنا ڈرے سب کچھ بول دیا۔ چلو بول، میں سرداری کے لائق نہیں ہوں، سرداری صرف رستم خان کو جچتی ہے۔ اس لیے اس بات پر شاذل کے لب بھیجے، لیکن وہ الفاظ بھی ویسے ہی منوان دہرا دیے، جس پر رستم خان کہکے لگاتا ہنس دیا۔ بس یہ تھی تیری وحشت، اتنا ہی تھا رو دبدبا۔ قسم کھائی تھی میں نے کہ تجھ سے سرداری حاصل کر کے رہوں گا، چاہے اس کے لیے مجھے تیری جان ہی کیوں نہ لینی پڑے۔ اور پھر میرا منصوبہ تو بہت کامیاب نکلا، سب کچھ ٹھیک ہو رہا تھا، پر عین وقت پر تمہارے بھائی نے کام خراب کر دیا۔ تیری جگہ وہ گاڑی لے کر پہنچ گیا۔ بہت روکا خود کو، میں نے سمجھایا کہ وہ شاذل نہیں، پر یہ دماغ سنتا ہی نہیں، اس لیے پھر مار دیا۔ وہ دھڑلے سے اپنے گناہ کا اعتراف کر رہا تھا۔ سامنے کھڑا شخص اس کے بھائی کا قاتل تھا، اور نہ جانے وہ اتنا بڑا دل کہاں سے لایا تھا کہ اس کے بھائی پر گولی چلا دی۔ شاذل کے رگوں میں خون کا ابالا تیز ہوا۔ وہ اٹھنے لگا کہ ایک دم سے اس پر رستم خان نے وار کیا۔ نہیں، میرے کزن، اپنا غصہ تھوڑا بچا کے رکھو، ابھی تو بہت موقع آئیں گے، تب یہ اپنا خوبصورت انداز اپنانا۔ تو نے جو کرنا ہے تو کر لے، لیکن بیوی کو میری کو یہاں سے جانے دے۔ اس کی بات ابھی تک حورن پر ہی اٹکی ہوئی تھی۔ ہاں کیوں نہیں، مجھ سے اس سے کیا لینا دینا، مجھے تو تجھے اس صفحاتی سے مٹانا ہے۔ مجھے تیرے سر کا تاج چاہیے، حکمرانی چاہیے، ہاں اگر بدلے میں تیری بیوی بھی، وہ کہتے ہوئے زور سے کہکے لگاتے ہوئے ہنسا۔ وہ گن کے ٹریگر پر انگلی کا دباؤ بڑھائے ہوئے گولی چلانے لگا کہ اتنے میں اسے گولیوں کی آواز سنائی دی۔ رستم خان بری طرح بوکھلا گیا۔
یہ تم اپنے سبلے ساتھ کیا لائے ہو؟ شاذل اپنے پیروں سے واپس کھڑا ہوا۔ تم جیسے نامرد کو مارنے کے لیے نہ شاذل خان ہی کافی ہے۔ شاذل خان کی بات پر وہ اس پر اپنی گن غصے سے تان گیا۔ ٹھیک ہے، اگر رستم مرے گا تو تجھے ساتھ لے کر مرے گا۔ وہ گولی چلاتا اس سے پہلے حورین خود کو چھڑاتے شاذل کے سامنے آ گئی۔ شاذل پل کے چپکتے فاصلہ طے کرتا گری ہوئی گولی کو اٹھاتا اس کے اوپر تان گیا۔ یہ سب کچھ اتنی جلدی ہوا کہ رستم خان کو سوچنے کا موقع نہ ملا۔ تجھے کیا لگا چالیں چلنا صرف تجھے آتا ہے؟ شاذل نے نفرت سے اسے دیکھتے ہوئے کہا اور گن کو ایک طرف پھینک دیا۔ ایک زوردار پنچ اس کے منہ پر پڑا اور وہ رکا نہیں، اسے مارتا چلا گیا۔ وہ پورا کا پورا لہو لہاں ہو چکا تھا۔ ایک طرف کھڑی حورین یہ سب دیکھ رہی تھی۔ ارباز خان بھی وہاں پہنچ چکا تھا۔ وہ پورا اڈا اپنے قبضے میں لے لیا۔ تو نے میرے بھائی مارا بھائی کو؟ تو ایک ظالم انسان ہے۔ تجھے سرداری چاہیے تو لے لیتا، میرے لیے میرے بھائی سے قیمتی کچھ نہیں۔ میں کوئی بھیک نہیں لیتا جو تجھ سے مانگ لیتا۔ جو میری سرداری ہے میں اسے چھیننے سے زیادہ یقین رکھتا ہوں۔ کلابازی کھاتے وہ گن کی جانب لپکا اور گن اٹھا لی۔ رستم خان نے ایک طرف منہ کرتے تھوکا۔ اس کے منہ سے خون نکلتا۔ پہلے دن سے اس لڑکی پر میری نظر تھی اور تو نے اس کو بھی لے لیا۔ سرداری بھی لے لی، محبت بھی لے لی۔ جیتے جی تو تجھے میں سب کچھ ہتھیانے دوں گا۔ بہت ہو گیا۔ اسے تو نے ایسے منظر عام سے ہٹایا کیونکہ تجھے پتہ لگ گیا تھا، کیونکہ اس کے پیچھے لگا ہوا ہے۔ تو نے کتنی چلاکی سے اس سے نکاح کر لیا۔ اس شخص کی باتیں سنتے حورین حیران ہوئی۔ اب اسے پتہ چلا کہ شاذل نے اس سے نکاح کیوں کیا تھا۔ شروع سے میرے ساتھ یہ زیادتی ہوتی ہے۔ میری ہر چیز تجھے مل گئی، مجھے ہمیشہ تیرا محتاج رہنا پڑا، صرف تیری وجہ سے یہ لڑکی بھی۔ لیکن نہیں، اگر یہ لڑکی زندہ نہ رہے، نہ تیری منہ نہ ہی میری۔ اس نے گن کا رخ اب کی بار حورین کی جانب کیا تو پل کے چپکتے شاذل اس کے آگے آن کھڑا ہوا۔ گولی چلی گئی لیکن شاذل خان کو گولی نے نہ چھوا۔ شاذل خان حورین کو سینے سے لگائے کور کر گیا۔ گولی ارباز خان نے چلائی، وہ بھی سیدھا اس کے ہاتھ پر۔ دوسری گولی اس کی ٹانگ پر چلائی۔ وہ چیختا چلاتا زمین بوس ہو گیا۔ زمین کے ساتھ ٹیک لگائے وہ پیچھے ہوتا چلا گیا۔ شاذل نے ارباز خان سے گن چھینی اور آگے بڑھتا غصے سے اس کی نال رستم خان کے منہ کی طرف ڈال گیا۔ اس کی اس عمل سے حورین کی چیخ بلند ہوئی۔ جی تو چاہتا تھا تجھے یہیں زندہ کاٹ دوں، لیکن میں ایسا نہیں کروں گا کیونکہ میں تیرا جتنا شفاق نہیں ہوں۔ جو بھی ہے تو میرے بھائی جیسا ہے، لیکن شاذل خان اگر تیری جگہ ہوتا تو مقابل تو کبھی نہ چھوتا۔ اب بھی طنز کرنے سے وہ باز نہ آیا۔ یہی تو وجہ ہے کہ تم میرے ہو ہی نہیں سکتے، تو سردار تم ہوتے۔ ارباز خان کا علاج کرواؤ اور اسے تاخانے میں ڈال دو۔ گن اس کی جانب اچھالتے ہوئے بولا، جی جو حکم خان۔ اب کی بار وہ حورن کی جانب مڑا۔ کس کی اجازت ہے تم گھر سے نکلی تھی؟ اس کی سخت نظر سے خائف ہوتی پیچھے ہٹی۔ شاذل نے آگے بڑھ کر اسے اپنی باہوں میں بڑھا تو وہ بکھلا کر اسے دیکھنے لگی۔ کسی کی اجازت سے حویلی سے باہر نکلی تھی حورن۔ اس کی باہوں کی نرم گرم گرفت لیکن اس کے لہجے کا سرد پن محسوس کرتے حورن کا دل ایک پل کو زور سے انگڑائی لے گیا۔ شاہ، تم سے حساب کر جا کے لوں گا۔ وہ اتنی سخت گوڑی سے اسے نوازتے قدم باہر کی جانب بڑھا گیا۔ ڈیرے سے شانی اور اس کی والدہ کو بھی حویلی پہنچا دیا گیا۔ حورین اپنے بھائی اور ماں سے مل کر بہت روئی۔ بھائی کا بار بار چہرہ تھامے اسے چومتی تو شاذل کو ضرباب یاد آ گیا۔ وہ اللہ کا شکر ادا کر رہا تھا کہ اس سے گناہ نہیں ہوا۔ اگر وہ شانی کو مار دیتا جو تو تکلیف وہ سہ رہا تھا، حورین بھی ساری زندگی اسی تکلیف سے گزرتی۔ خانم کو ساری سچائی بتانے پر انہوں نے اپنے لب سی لیے۔ شانی ان کے پاس جا بیٹھا۔ ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میں جانتا ہوں آپ دکھی ہیں آنٹی، لیکن میں قسم کھاتا ہوں ضرباب کو نہیں میں نے مارا۔ وہ میرا دوست تھا، میرا بھائی، میری جان۔ کاش اس وقت وہ گولی مجھے لگ جاتی۔ اور ضرباب، وہ اپنے آنسو روکتے ہوئے بولا تو خانم نے اس کے گال پر ہاتھ پھیرا۔ اللہ نے شاید اس کا زندگی اتنا ہی لکھا تھا بیٹا۔ مجھے تم سے کوئی گلہ نہیں، تم میرے ضرباب کے دوست ہو۔ مجھے تمہارے اندر اپنا ضرباب دکھائی دیتا ہے۔ میرے پاس آتے جاتے رہنا بچے۔ وہ اس کا ہاتھ تھامتے اپنے آنسو روکتے ہوئے بولی تو شانی ان کا ہاتھ چوم گیا۔ آپ میرے لیے میری ماں کی جگہ ہیں۔ شاذل خانہ اس بچی کو نکاح کر کے لایا ہے تو اسے اس کا مقام بھی دینا۔ جانے میں انجانے میں اگر تمہیں تکلیف دی تو بچے معاف کر دینا۔ وہ حورین کو دیکھتے ہوئے بولی تو حورین ان کے پاس جاتے، ان کے قریب بیٹھتے، ان کو دوسرا ہاتھ تھام لیا۔ مجھے کوئی گلہ نہیں ہے آپ سے۔ شاذل کی نگاہ اس طرف اٹھی تو سر نفی میں جھٹکتا
दोनों बहन भाई उसकी मोरे को काबू किए बैठे थे। एक ज़रबाब के जाने पर अल्लाह ने उसकी मोरे को और रिश्तों से नवाज दिया था, लेकिन ज़रबाब के जाने का गम कभी ख़त्म नहीं हो सकता था। शाज़िल ने चुपके से अपनी आँख में आया आंसू पूंछा था। इस बात को एक हफ्ता गुजर गया था। हवेली का एक हिस्सा शानी और इसकी माँ के लिए मखसूस कर दिया गया था। शानी ज़्यादा वक्त खानम के साथ गुजारता, हूरन भी उनका बहुत ख्याल रखती। शाज़िल अलबत्ता इतने दिनों से घर नहीं आया था। वो डेरे पर था। अरबाज खान और गुले राना के रिश्ते के मुतालिक फरहाद खान से बात करके उन्हें मनाया और इनका निकाह कर दिया गया। फरहाद खान अपने बेटे रुस्तम खान के करतूतों के बारे में जानकर चुप हो गए थे। उन्हें अपने बेटे से इस कदर घटियापन की तवक्का नहीं थी, लेकिन वो शाज़िल से ये ना कह सके कि उसे माफ़ करते और छोड़ते। ये ज़रबाब के साथ ज़्यादती होती। उनके लिए इतना ही बहुत था कि शाज़िल ने उसे जान से नहीं मारा था। भले उसकी कैद में था, पर था तो जिंदा ना, इसलिए वो चुप हो गए। रात के 12 बजे वो हवेली लौटा तो सीधा कमरे में घुस गया। वो पहले शावर लेना चाहता था। शावर लेकर निकला तो बिस्तर पर निगाह उठाई। उसे लगा कि उसका वहम हुआ है। उसके बिस्तर वो पूरे हक से हुरन को गहरी नींद में सोते हुए पाया। उसे लगा था वो अपनी माँ के पास सोती होगी, लेकिन उसे यहाँ देख वो खुशगवार उसे हैरत हुई। एकदम से जैसे सारी थकन कहीं दूर जा सोई। वो धीरे से उसके करीब आता उसके करीब लेट गया। उसके बिखरे सुनहरी बालों को काने के पीछे अड़सा तो खसमसा कर शाज़िल की जानिब करवट लेती उसके गिर्द बाजू हमाइल कर गई। वो नींद में उसके करीब होती शाज़िल के जज्बात में आग लगा गई। शाज़िल को अपना दिल जोरों से धड़कता हुआ महसूस हुआ। वो पीछे होता उसे अपनी सीने से लिटाए अपनी बाहों में बढ़ गया। हुरन की अचानक आंख खुल गई। अपने सामने शाज़िल खान को देखती वो अपनी आंखें फैला गई। उसकी आंखों का सुनहरीपन देखता शाज़िल अपने लब का एक कोना दांतों तले दबा गया। शाज़िल खान उसे उसके नाम से पुकार रही थी और यही शाज़िल की बस हुई और वो उसके लबों को अपनी गिरफ्त में लेता उसे बिना संभलने का मौका दिए उस पर गटा बनकर छा गया। हुरन की कमज़ोर सी मज़ाहमत को नज़रअंदाज करता और उस पर अपने प्यार की शिद्दतें नछावर कर रहा था। मेरा सांस, वो ज़रा सा था कि वो बोली, अभी तो मैंने कुछ किया ही नहीं, और सांस रुकने लगा। वो जो मायनी अंदाज में बोला तो हुरन ने शिकवा निगाह से उसे देखा। क्या हुआ? खुमार आलूद लहजे में उसने पूछा। आपने मुझे थप्पड़ मारा था। हुरन ने लब भींचे। मेरा थप्पड़ याद है, अपने अल्फाज याद नहीं। शाज़िल ने उसे घूरा तो पल के चिपका के। अपने लिए आइंदा कुछ भी गलत बोला तो फिर से इन गालों को सज़ा मिलेगी। और उसकी गाल पर दांतों से काटता हुआ बोला। तो हुरन सिसकी, ये वाली सज़ा कैसी है? वो हुरन का दुपट्टा उतारते उसमें गुम हुआ और हुरन की जान लबों पे आई। शाज़िल की कुर्बत, उसकी मोहब्बत उसका दर्पण बन गई थी। मुश्किल से ही सही, लेकिन ज़िंदगी अब सहल होने वाली थी।